بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زندگی خوشی سے گزرے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اگر آپ روزانہ ان کلمات کو 100 مرتبہ پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ ان کلمات کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو خوشحال بنا دیں گے.